आला हज़रत रज़ियल्लाहु मौला ताला अन्हु फरमाते हैं, गैज़ में जल जाए बेदीनों के दिल, या रसूल अल्लाह की कसरत कीजिए। अहले ईमान नाज़रीन, वीडियो को ज़्यादा बड़ी न करते हुए मौजू पे आते हैं। सबसे पहले आप सभी को अस्सलामु अलैकुम। आपने थंबनेल और टाइटल देखा होगा जिसमें लिखा है ताजुश शरिया के गुस्ताख मौलवी ज़रताब और बुरहान। अब ये बात ऐसी करने की वजह ये आई कि हरदोली में एक प्रोग्राम हुआ जिसमें हमने देखा कि मौलवी ज़रताब 20 तकरीर में हुजूर शमाइल रज़ा साहब हशमती की तकरीर चलाते हैं। सुनिए आप वो तकरीर। हुक्म ततीर पर है, वही हुक्म मेरे पास उन पर है। मेरे पास क्लिप मौजूद है, कहो तो मैं सुना दूं? सुना दूं? सुना दूं? 1 मिनट रुकिए बस। में निकले, कूचे कुचरे में निकले और ऐलान कर दिया। 5 साल पहले अजहरी मियां शरीयत पे थे, हाथ चूमते थे। 5 साल पहले अजहरी मियां मसलक पर थे, ताजीम करते थे, लेकिन अब नबी को बेबस कह रहे हैं। अजहरी मियां का रद्द किया जाएगा, अजहरी मियां को नहीं माना जाएगा, नहीं हुआ जाएगा। 5 साल पहले अजहरी मियां मसलक पर थे, ताजीम करते थे, लेकिन अब नबी को बेबस कह रहे हैं। अब नबी को बेबस कह रहे हैं। किया जाएगा, अजहरी मियां को नहीं माना जाएगा, अजहरी मियां से मुरीद नहीं हुआ जाएगा, अजहरी मियां से सलाम नहीं किया जाएगा, अजहरी मियां से मुसाफा नहीं किया जाएगा, अजहरी मियां से मुआलका नहीं किया जाएगा, अजहरी मियां की ताज़ीम नहीं की जाएगी। अब दुनिया बोलिए माँ। आपने सुना, ये चला कर के मौलवी ज़रताब ये साबित करना चाहते थे कि देखो अज़हरियो, हम तुम्हारे कितने चाहने वाले हैं और ये है असली तुम्हारे दुश्मन, यानी कि वो फितनेबाजी करना चाह रहे थे, जबकि ये काम तो जियाउल घोसी का है। यह आपने कहाँ से सीख लिया? अब बात यह है कि अल्हम्दुलिल्लाह जो खानवादे हशमतिया के हक़ कहने वाले अफराद ने जो कुछ कहा वो सब कुछ हक़ था, वो सब कुछ हक़ था। अब बात यह है कि वो आज तक अपनी बात पर अटल है, पर आप तो वही हो जब इख्तिलाफ हुआ उस वक्त में आपने अज़हरी मियाँ को वाइट हाउस कहा। फिर मौलाना बुरहान ने बरेली शरीफ में एक घर पे हुए प्रोग्राम में अज़हरी मियाँ का रद्द किया। सुनिए वो तकरीर। कितना ही बड़ा मदरसा ऐसा हो कि जहाँ पर वहाबी, देवबंदी, राफजी, कादियानी, चकलालवी, नशरी, बोरा, खोजा सब लोग एक साथ मिलकर पढ़ते हो तो बोलो उसमें तालीम हासिल करना गलत है? गलत है, गलत है ना? अब बोलो मुसलमानों, सीने पर हाथ रखो। जामे अजहर जो वहाबियत, देवबंदियत, राफजियत, कादियानियत, चकलालवियत, नशरियत सबका माजून मुरक्कब है। हक, इंसाफ चाहता हूँ, इंसाफ। तो बताओ, जामे अजहर में ऐसे मदरसे में तालीम हासिल करना सही है कि गलत? गलत। बोलो गलत। कितने लोग मेरे साथ में हाथों का बताइए जरा? गलत। बोलो गलत। गलत। जामे अजहर की ऐसे मदरसे की निस्बत अपने नाम के साथ में लगाना बोलो सही है कि गलत? गलत। बोलो गलत। गलत। ऐसे मदरसे का एजाज हासिल करना, अवार्ड हासिल करना बोलो सही है कि गलत? गलत। बोलो गलत। गलत। मुसलमानों, बुरहान रज़ा हशमती पैगाम दे रहा है, कसम रब्बे काबा की कि जामे अजहर की निस्बत हमको जन्नत में लेकर नहीं जाएगी। खुदा की मेरे आला हज़रत की निस्बत जन्नत में लेकर। और ख़ुद मौलाना ज़रताब ने ततहीर के गैर शरई तौबा के बाद 3 सवाल अज़हरी मियाँ पे कायम किए। वो सवाल, मरकज से हमारे मुतालबात है, हमको फतावे रज़विया की रोशनी में हमको तौबा चाहिए। जिंदाबाद, जिंदाबाद। हमारा कोई जाती किसी से इख्तिलाफ नहीं है, और जिन जिन लोगों ने उसका साथ दिया है वो तौबा करें जी। और जब से तौबा आई है, एक जुमला देना चाहता हूँ। उमर हाजी आजम साहब कुछ दिन पहले हमको चैलेंज करा गया था, कहाँ गए आओ बिलों में घुस गए। जब हमको ये कहा गया कि कहाँ गए, बिलों में घुस गए,
جب انہی کا حکم آیا تو وہ لوگ بلوں میں گھس گئے. ارے اب کہاں گئے وہ جو آئے تھے؟ کتنا بڑا بل ہے جس میں گھسنے کے بعد اب نکل نہیں پا. کیا بات ہے، زندہ باد زندہ باد. ہم نے حکم تو پہلے سنایا تھا، 3 سال آپ نے اس کو بڑھایا اور 3.5 سال کے بعد آپ نے حکم لگایا کہ تطہیر تانڈوی غلط ہے. توبہ کرے، اپنی غلط عباروں کو حذف کرے، اور جب تک وہ اپنی قابل حذف عبارتوں کو نہ نکالے ساری کتابوں کو کل عدم سمجھا جائے. یہ حکم آیا کہ نہیں آیا؟ جی جی. اور جب یہ آیا، جب صحیح تھا تو غلط کیوں قرار دیا؟ اور جب غلط قرار دیا تو ساتھ کیوں دیا؟ زندہ باد. اور جب ساتھ دیا تو توبہ کیوں نہیں؟ کیا اب اگر ہم یہی کہہ زندہ باد زندہ باد. اب اگر ہم یہی کہہ دیں تو ہم باغی ہیں. ارے ہم نے بلوں میں سے آ کے ہم نے یہی تو کہا ہے. کیا بات. چلو دیکھو، اور جو ڈائریکٹ ٹیلی کاسٹ کر رہے ہو ان کے بھی کان کھول کے سن لے اور سنا دے حشمتی پیغام کو. ایسا مولوی ہم کو نہیں چاہیے. اسٹیج پر بیٹھے دیکھیے مولوی زاہد رضا جمعیت علماء اہل حدیث کے اسٹیج پر بیٹھا ہوا ہے اور مولوی شہاب الدین اس کے ساتھ میں شرکت کر رہے. بولو ایسا آدمی مرکز میں بیٹھنے کے لائق ہے کہ نہیں؟ ایسے آدمی کو بھروسہ کرو گے؟ ہرگز نہیں. ارے دل کے پھپولے جل اٹھے سینے کے داغ سے، اس گھر کو آگ لگ گئی ان دلالوں کے چراغ سے. اور ابھی آپ نے سوشل میڈیا پہ دیکھا ہوگا، اخبار میں آیا ہوگا، ایک بریلی کا شکیل قریشی ہے جس کی فیکٹری ہے گوشت کی. اس نے بھی اخبار میں بیان دیا تھا کہ جو حلالہ ہوتا ہے مسلمان سمجھ اس میں اس حلالے کو بلاتکار کی شرانی میں رکھا جائے اور اسی کے قانون کے تحت کاروائی کری جائے. بولو شکیل قریشی نے قرآن و حدیث کا انکار کرا کہ نہیں کرا؟ جی جی. بولو کرا کہ نہیں کرا؟ اسی اخبار کے نیچے علامہ اختر رضا صاحب کا فتویٰ اس شکیل قریشی کی فیکٹری کے گوشت کے لیے جائز لگا ہوا ہے. بولو شکیل قریشی کا بائیکاٹ ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے؟ جو قرآن و حدیث کا انکار کرے. دیکھیے یہ ہے، جس کو دیکھنا ہو دیکھے. یہ شعر پڑھ لو اب بھی وقت ہے اعلیٰ حضرت کی بارگاہ میں، اور چادر پکڑ کے بیٹھ جاؤ اور اعلیٰ حضرت سے کہو کہ میں مجرم ہوں. آقا میں ہے جا بجا تھانے عافیت ہے. اللہ تعالی وہ مرد مجاہد، وہ قلندر جس نے مہاراشٹر کی سرزمین پر مسلک اعلیٰ حضرت کے پرچم کو بلند کیا، اس ذات مبارک کو بھی نہیں چھوڑا. خلیفہ حضور مفتی اعظم ہند مفتی غلام محمد صاحب قبلہ مہاراشٹری، اللہ ان کی قبر پر اپنی رحمت و نور کی بارشیں نازل فرمائے. آمین. کتنا کام مہاراشٹر کی سرزمین پر مفتی غلام محمد صاحب قبلہ نے فرمایا. ایک چٹوری مولوی کے چکر میں انہوں نے ان پر کفر کا فتویٰ دے دیا. بولو معاذ اللہ. معاذ اللہ. بولو معاذ اللہ. اعلیٰ حضرت تو اتنی احتیاط فرمائے اگر گواہی مل جائے تو کفر کے فتوے سے اپنے قلم کو روک لے، اور آپ کفر کا فتویٰ صادر کر رہے ہیں. معاذ اللہ. انا للہ و انا الیہ راجعون. ولد المرافق غیث المنافق ابو الفتح عبید الرضا حشمت علی خان. کیا ہوا کہ مولانا حشمت علی میرا روحانی بیٹا ہے. زندہ باد. جب یہ بیٹے ہوئے تو ہم کون ہوئے؟ پوتے. تو ہم کون ہوئے؟ پوتے ہوئے. تو پوتے کس کے؟ ادھر بھی پوتے ادھر سے بھی پوتے. کیا بات ہے؟ کوئی اور اسی لیے مخالف باغیان اعلیٰ حضرت ہم کو دیکھ کے روتے ہیں، ہے نا؟
تو لہذا ہماری نسبت دو پوتوں کی ہے، ایک شیر سنت کے پوتے اور ایک اعلیٰ حضرت کے پوتے، زندہ باد زندہ باد. اب کوئی اور بات کہہ دوں گا تو بارے خاطر گزر جائے گی. آپ تو 5ویں پیڑھی کے پوتے، ہم 3ری پیڑھی کے پوتے. کیا بات ہے. اب بات یہ ہے کہ کیا مولانا زرتاب و برہان یہ سب بھول گئے کہ یہ خود ایک وقت میں مولانا اختر ازہری کے مخالف تھے اور انہوں نے بھی ان سے مطالبہ کیا تھا توبہ کا. خدا جانے ہمیں اس میں نہیں پڑنا، ان کا معاملہ قبر میں جو ہوگا خدا اس کا رسول جانے. پر بات یہ ہے کہ تھوک کے چاٹنے والی فطرت کے مالک نہ بنیے. اور اگر آپ ازہری میاں کے اتنے بڑے فالوور ہیں تو ذرا ان سب گزری باتوں سے اعلانیہ توبہ کر لیجئے جو آپ نے کہی ازہری میاں کو، کیونکہ وہ اگر آپ کے نزدیک حق پہ ہے تو آپ نے پھر ان کے ساتھ پہلے غلط کیا، جس کا صحیح فیصلہ تو یہی ہے کہ آپ توبہ کرے. افسوس کہ حسد کہاں تک لے آیا اور کس طرح آپ نے اپنی ہستی کو مٹا ڈالی. اپنی بات یہ کہتے ہوئے ختم کروں گا کہ دل کے ففولے جل اٹھے سینے کے داغ سے، اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے.